بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد عن جرير بن عبد الله بدلي رضي الله تعالى عنه قال بايعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا جرير الدين والنصيحة او كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز بھائیو بزرگو، جریر ابن عبداللہ بدلی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی صحبت ان کو بہت مختصر ملی، کل مدت ان کی صحبت کی 6 مہینے. یہ رمضان میں ایمان لائے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ربیع الاول میں دنیا سے رخصت ہو گئے. کل 6 مہینہ ان کو صحبت ملی، لیکن نبی علیہ السلام سے بہت فائدہ اٹھایا. حضرت جریر ابن عبداللہ بڑے خوبصورت تھے، حضرت نے ان کو لقب دیا تھا یوسف و ہادہ الامہ، میری امت کا یوسف ہے. حضرت جب ان کو دیکھتے تھے تو ہنستے تھے. یہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت فرمائی تو آپ نے مجھ کو یہ فرمایا تھا بیعت میں کہ النصح لکل مسلم، ہر مسلمان کے ساتھ خیرخواہی کرنا، ہر ایک کے ساتھ خیرخواہی. اور آپ نے اس پر بہت عمل کیا. مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو بخاری شریف میں ہے کہ کوفہ میں، تو جریر ابن عبداللہ نے منبر پر آ کر بیان دیا اور فرمایا دیکھو مغیرہ کے لیے دعا کرو اور ملک میں افراتفری نہ کرو یہاں تک کہ دوسرے امیر آ جائیں. اور پھر فرمایا میں یہ تقریر اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ مجھے عہدے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ دنیا کا دستور یہ ہے کہ بعض مرتبہ کوئی خیرخواہی میں بات کرتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں اب اس کو ضرورت ہوگی اس لیے کھڑا ہو گیا ہے، یہ ایک دنیا کا دستور ہے. تو حضرت نے وضاحت کی کہ میں اس لیے نہیں، میں اس لیے تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ حضور نے مجھ سے فرمایا تھا الدین والنصیحہ، میں خیرخواہی کے لیے کر رہا ہوں. امام طبرانی نے ان کا عجیب و غریب واقعہ نقل فرمایا، رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے اپنے غلام کو ایک گھوڑا خریدنے بھیجا، آ کر کے بتایا کہ مارکیٹ میں ایک بہت اچھا گھوڑا بک رہا ہے اور بہت کم دام میں. حضرت تشریف لے گئے، گھوڑا دیکھا، مالک سے پوچھا کتنے میں، فرمایا 300 درہم، 300 درہم. حضرت اس پر بیٹھے اور ایک راؤن لگایا اور فرمایا تیرا گھوڑا 300 کا نہیں ہے، 400 کا ہے. خود ہی کہہ رہے ہیں 400 کا ہے. فرمایا میں نے تو 300 قیمت لگائی تھی، آپ کی مرضی. حضرت نے دوسرا راؤن لگایا، فرمایا تیرا گھوڑا 500 کا ہے. بڑھاتے بڑھاتے 700 تک لے گئے اور پھر اس کو 700 درہم دے کر خریدا. اور پھر حضرت نے فرمایا، بیچنے والے نے کہا حضرت میں نے تو 300 قیمت رکھی تھی، آپ اتنا سارا دے رہے ہیں. حضرت نے جو بات فرمائی ہے، فرمایا تو کسی مجبوری کی وجہ سے کم دام رکھتا تھا، تیری کوئی مجبوری ہوگی. بہت سی مرتبہ انسان کی مجبوری ہوتی ہے، سر پہ قرض بہت ہوتا ہے، بیٹی کے نکاح کا مسئلہ ہوتا ہے، اولاد کی تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے، تو وہ انسان اپنی قیمتی چیز بھی کم پیسوں میں بیچ دیتا ہے. کہا تیری کوئی مجبوری ہوگی لیکن تیرا گھوڑا ہے ہی ایسا کہ وہ 700 درہم کا ہے، اور میں نے نبی سے بیعت کی تھی تو حضرت نے مجھے کہا تھا خیرخواہی کرنا مسلمانوں کے ساتھ، اگر کم پیسوں میں لیتا تو اس حدیث کے خلاف ہو جاتا، اس لیے 700 درہم میں خریدا. ہے کوئی آج؟ ایک صاحب نے، میں نے کسی جگہ یہ واقعہ بیان کیا طبرانی کے حوالے سے، تو ایک صاحب نے کہا کہ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ 300 میں اپنے شوق سے بیچ رہا اور خریدار 700 کہہ دے؟ میں نے کہا ہاں، صحابہ میں ہو سکتا ہے. اسی لیے سیدنا عبد القادر جیلانی نے فرمایا
کہ تم صحابہ کو دیکھ لوگے تو تم پاگل کہو گے اور وہ ہم کو دیکھ لیں گے تو بے ایمان کہیں گے. ہمیں مسلمان تسلیم ہی نہیں کریں گے کہ وہ تو تم مسلمان ہو. تو بہرحال خیر خواہی بہت بڑی چیز ہے. میرے ذہن میں خیر خواہی پر ایک بات یاد آئی کہ ہماری زندگی جو ہے ویسے تو اگر اس کو تقسیم کیا جائے تو بہت سارے شعبے ہو جاتے ہیں، لیکن ولادت سے لے کر اصلاً چار حصوں میں ہماری زندگی تقسیم ہوتی ہے ولادت سے. ایک تو ولادت سے موت، لیکن دوسری مرض الموت سے لے کر موت، قبر تک پہنچنا، یہ دوسری زندگی، یہ مستقل زندگی ہے، مرض الموت سے لے کر قبر تک پہنچنا. تیسری زندگی قبر سے لے کر حشر تک، اور چوتھی زندگی حشر سے لے کر فیصلہ ہونے تک. یہ چار زندگی ہماری اصل ہے. اور یہ عجیب و غریب بات ہے ان چار زندگی میں کہ ہر آنے والی زندگی گزشتہ زندگی سے مشکل. آپ غور کر لیں اس کو، ہر آنے والی زندگی، موجودہ زندگی میں ہم جی رہے ہیں لیکن مرض الموت سے لے کر قبر تک کی جو زندگی ہے وہ اس سے بہت مشکل، اور پھر قبر سے لے کر حشر تک کی جو زندگی ہے وہ موت سے بھی بہت مشکل، اور پھر حشر کے بعد کی جو زندگی ہے وہ سب سے مشکل. تو ہر آنے والی زندگی گزشتہ زندگی سے. اب اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا تو اصل تو اللہ ہی کرنے والا ہے، عطا کرنے والا، دینے والا، لیکن دنیا کو دار الاسباب بنا دیا. تمہیں بھوک لگے کھانا کھا لینا، تمہیں پیاس لگے پانی پی لینا، تمہیں بیماری آ جائے دوا کر لینا، تمہارے گھر میں چوری کے خطرات ہیں حفاظتی شکلیں پیدا کر لینا، تم اپنا کاروبار کر لینا، جاب کر لینا. دینے والا تو اللہ ہی ہے لیکن دنیا دار الاسباب بنایا، اس لیے یہ زندگی آسان ہے. بھوک لگتی ہے کھانا کھا لیا، پیاس لگی پانی پی لیا، بیماری ہوئی بخار آ گیا ڈاکٹر کے پاس چلے گئے علاج کرا لیا. تو لیکن یہ بھی عجیب ہے کہ ان سارے اسباب کے بعد بھی رونا پڑتا ہے، دوائیاں کرا رہے ہیں اچھے نہیں ہو رہے ہیں تو اب رو رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں لیکن پھر بھی زندگی جو ہے خوشیوں میں نہیں گزر رہی ہے، رو رہے ہیں. یہ رونا اس بات کی دلیل ہے کہ اسباب سارے اختیار کرو، رجوع تو اللہ ہی کی طرف کرنا پڑے گا. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ رجوع اللہ ہی کی طرف ہوگا، چاہے تمہارا کھانا پینا، بیماریاں، اسباب سب کچھ کر لو. پھر اس کے ساتھ روحانی طور پر بھی نبی علیہ السلام نے کچھ باتیں بتائی، غور سے سنو ان باتوں کو. فرمایا الحمد و شریف اگر پڑھو گے تو اللہ تمہیں شفا دے گا، اسی لیے الحمد و شریف کا نام سورہ شفا بھی ہے، سورہ شفا ہے، اس میں شفا ہے. اگر فجر کے بعد تین مرتبہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی شفا دے گا. پھر حکیم الاسلام قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک عجیب بات لکھی، فرمایا چلو شفا نہیں بھی ہوئی تو الحمد و شریف پڑھنے سے دل کو اطمینان تو ضرور ہوگا. یہاں حضرت حکمت بھری بات لکھتے ہیں، حکیم الاسلام ایسے ہی تھوڑے کہے گئے تھے، وہ بڑی حکمت بھری بات فرماتے ہیں. فرمایا بیماری پریشانی کا ذریعہ نہیں ہے، بیماری کی وجہ سے قلب کی بے چینی پریشانی کا ذریعہ ہے. بیماری پریشانی کا ذریعہ نہیں ہے، بخار ہے ٹھیک ہے، بدن گرم ہے، لیکن اس کی وجہ سے جو دل بے چین ہے نا، یہ ہے اصل پریشانی کا ذریعہ. تو اگر ہم نے الحمد و شریف روزانہ تین مرتبہ پڑھ لیا، بیماری دور نہیں بھی ہوئی تو کم سے کم دل کی بے چینی تو دور ہو جائے گی، اور دل کی بے چینی کا دور ہونا یہ بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے. اتنی بہترین بات لکھی ہے کہ تسلی ہو جاتی. فرمایا دل کی بے چینی دور ہو جانا یہ بھی بہت بڑی چیز ہے، تو اس کو پڑھ لیا جائے.
پھر فرمایا کبھی اسباب کے درجے میں کسی کو سحر ہو جاتا ہے، جادو ہو جاتا ہے، جن کا مسئلہ ہے، نظر کا مسئلہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معوذتین پڑھ لیا کرو. فرمایا معوذتین کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ تمہارے سحر کو، تمہارے آسیب کو، تمہاری نظر کو، تمہاری ان چیزوں کو دور کر دے گا. حضرت نبی علیہ السلام کا معمول ہمیشہ رہا کہ روزانہ حضرت پڑھ کر اپنی باڈی پر دم کر لیا کرتے تھے. جس دن انتقال ہوا اس دن بھی پڑھا گیا، لیکن اس دن آپ سے نہیں پڑھا گیا تو عائشہ رضی اللہ عنہا نے پڑھا، حضرت عائشہ نے پڑھا. اور ہاتھ حضور کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم، اور دم کر کے پھر حضور کا ہاتھ پھیر دیا اور فرمایا نبی کا ہاتھ میرے ہاتھ سے افضل ہے، پڑھا عائشہ نے. پھر فرمایا کہ اگر رات میں حفاظت چاہتے ہو آیت الکرسی پڑھ لو، حدیث شریف ہے، آیت الکرسی پڑھ لو. جب انسان آیت الکرسی پڑھتا ہے نا، رات میں ایک فرشتہ اللہ اس پر مسلط کر دیتا ہے اور اس کی برکت سے پورے مکان کی حفاظت کرتا ہے، جتنے افراد ہیں سب کی حفاظت. تو دنیا دار الاسباب ہے، ظاہری اسباب بھی اختیار کرنے کو کہا گیا، روحانی اسباب بھی نبی نے بتائے. لیکن انسان جب مرض الوفات میں پہنچتا ہے اور موت کے قریب جا رہا ہے تو اب یہ زندگی پہلی زندگی سے بڑی کٹھن زندگی ہے، بڑی کٹھن زندگی ہے. اس لیے کٹھن ہے کہ سارے لوگ بیٹھے ہوئے، بچا کوئی نہیں سکتا. اولاد بیٹھی ہے، بیوی بیٹھی ہے، شوہر بیٹھا ہے، باپ بیٹھے ہیں، ماں بیٹھی ہے، لیکن کوئی بچا نہیں سکتا ہے، کوئی اس کی تکلیف کو دور نہیں کر سکتا ہے، بس یہ دیکھتا رہتا ہے. اور اتنا سخت وقت ہوتا ہے موت کا، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے باب میں روایتوں میں ہے کہ حضرت نے ٹھنڈا پانی منگوایا پیالے میں، بخاری شریف میں ہے، اور یوں ہاتھ ڈالا اور اپنے چہرے پر بار بار پھیرتے تھے اور فرمایا یا عائشہ ان للموت سکرات، عائشہ موت کی بہت سختی ہے. کون کہہ رہا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. عائشہ موت کی بڑی سختی ہے. بعض روایتوں میں ہیں کہ اگر مرنے والے کو فرشتے گھیر نہ لے تو وہ جنگل میں بھاگ جائے گا اور جو ملے گا اسے قتل کر دے گا، اس کی بے چینی کا یہ حال ہوتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قول نقل کیا گیا کہ مرنے والے پر جو سختی ہوتی ہے، فرمایا اس سختی کا عالم یہ ہے کہ کسی زندہ انسان کے سر پر 300 مرتبہ تلوار مارو، اس سے جو تکلیف ہوتی ہے اس سے زیادہ موت کے جھٹکے سے ہوتی ہے. بعض روایتوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس کو چیخ نکالنے کی اجازت ہو جائے تو اس کے موت کی چیخ کو سن کر کے قریب والے مر جائیں گے. یہ اس کی بیتابی ہے، یہ اس پر حالات ہے. میں نے بتایا ہر زندگی آنے والی گزشتہ زندگی سے سخت ہوا کرتے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی عمل بتایا. چونکہ یہ زندگی ہماری جو ہے نا، یہ دنیا کی، یہ مستعار ہے. ہم بولتے تو ہیں مستعار لیکن معنی نہیں سمجھتے. مستعار کا معنی مانگی ہوئی ہے، آریت، یہ مانگی ہوئی ہے. ہماری ذاتی تو ہے نہیں، اگر ہماری ذاتی ہوتی تو کوئی مرتا ہی نہیں، کوئی نہ مرتا دنیا سے. مستعار زندگی ہے اور امانت ہے، تو اس امانت کو صحیح استعمال کرنا چاہیے. تو بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مرنے کے موقع پر ان سختیوں سے بچنے کا علاج بتایا. فرمایا ہر جمعرات کو بعد المغرب 2 رکعت نماز پڑھی جائے، اور ہر رکعت میں الحمد و شریف کے بعد 15 مرتبہ سورہ زلزال پڑھی جائے، اذا زلزلت الارض زلزالہا، 15 مرتبہ دونوں رکعت میں، 15 مرتبہ. فرمایا موت کے موقع پر ساری سختیوں سے اللہ حفاظت کر کے اس کی روح ایسے نکالے گا جیسے گوندے ہوئے آتے سے بال نکل جاتا ہے. نبی علیہ السلام نے پیارا عمل بتایا اس سختی کو دور کرنے کا. آپ انداز لگائیں کتنی منت ہم کو لگتی ہے، 15 منت.
आप ट्राई कर लीजिए, इस नमाज को पढ़ने में कितने मिनट लगते हैं? 15 मिनट, 20 मिनट। लेकिन जुमेरात की इस पाबंदी और मगरिब के बाद की ये 2 रकात हर जुमेरात को, यह हमें मौत की सख्तियों से बचा लेगी। फिर उसके बाद तीसरी जिंदगी हमारी शुरू होती है, वो मरने के बाद, कब्र से लेकर हशर तक। ये जिंदगी मौत से भी ज्यादा सख्त है। आप कहोगे ये कैसे? भाई मरने के मौके पर कम से कम लोग बैठे हुए तो थे, कब्र में तो कोई नहीं है। मरने के मौके पर एक चम्मच पानी तो डाल दिया, स्पून का एक स्पून तो डाल दी ताकि गला खुश्क ना हो, इतना तो हुआ। कुछ जमजम तो पिला दिया, कुछ नहीं हुआ, रिश्तेदार बैठे बैठे यासीन तो पढ़ रहे हैं, इतना तो है। लेकिन मरने के बाद तो हाल ये है कि न किसी को पता हो चल रहा है कि हमारा क्या हो रहा है अंदर में, न कोई साथ है हमारे। फिर अनवात मुख्तलिफ किस्म के जो अजाबात नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाए, अल्लाह कहीं बयान फरमाया कि सांप होंगे, कहीं एक रिवायत में मिशकात में है कि 90 सांप होते हैं और सिर्फ एक सांप का जहर इतना खतरनाक है कि जमीन पर फूंक मार दे तो कयामत तक कि जमीन का ग्रास और सारी चीजें उगना बंद हो जाता है। तो 90 सांप, और एक रिवायत में है कि 77 सांप, 77, और एक रिवायत में 70 है, 70 है। कभी हदीस में फरमाया कि फरिश्ता मारता है, कभी फरमाया कि कब्र का झटका लगता है, कभी फरमाया कि पसलियां उसके अंदर में चली जाती। www.attableek.com, the reviver of iman। साद बिन मुआज रदी अल्लाह ताला, बहुत बड़े सहाबी, बहुत बड़े सहाबी, हजरत के प्यारे सहाबी है, अंसारी है, कबीले औस के सरदार है, मदीने शरीफ की दावत देने में उनका बड़ा हाथ है। उनकी वफात हुई तो हुजूर ने फरमाया इहतज्ज अर्शुर रहमान, अल्लाह का अर्श हिल गया। अब सवाल होगा कि अर्श क्यों हिला? अर्श इसलिए हिल गया कि आज नेक बंदा की रूह आ रही है, इस खुशी में हिल गया। मालूम होता है कि नेकों की आमद पर आसमानी दुनिया भी खुश होती है। जब नेक आदमी का इंतकाल होता है ना, तो आसमानी दुनिया के जो लोग हैं वो भी खुश होते हैं, मलाइका है। और हजरत उनकी तदफीन में शरीक हुए तो मिशकात में है कि 70,000 फरिश्ते उनके जनाजे में थे, ये खुद नबी अलैहिस्सलाम ने कहा। लेकिन जहां उनकी तदफीन हुई कि हुजूर तस्बीहात पढ़ने लगे, सुभानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुभानल्लाह, पढ़ते रहे, सहाबा ने फरमाया हजरत हमने भी आपके साथ पढ़ा जब आपने तस्बीह शुरू की तो, लेकिन आपने ऐसा तो कभी नहीं पढ़ा था। हजरत ने फरमाया तदफीन के बाद मेरे साथ को कब्र का जख्ता लगा, दबाया गया, मैंने तस्बीहात पढ़ के अल्लाह से कहा छोड़ दे, तो फिर अल्लाह ने छोड़ दिया, कब्र ने उसको छोड़ दिया। किससे मुतालिक कहा जा रहा है? साद बिन मुआज रजी अल्लाह, जख्ता लगा। अजाब और जख्ते में फर्क है। जख्ता का माना होता है जरा सा जैसे सुई चुभो देते हैं, और अजाब के अंदर दवाम होता है, तो जरा सा सुई चुभो दी। हमारे शेख यूनुस साहब कुद्दुस सिर्रहू से किसी आलिम ने सवाल लिखकर भेजा कि मिशकात की इस रिवायत साद बिन मुआज पर इश्काल यह होता है कि इब्ने अभी दुनिया तो यह फरमाते हैं, एक रिवायत नकल करते हुए अब्दुल्लाह इब्न मसूद रदी अल्लाह तआला से, कि साद बिन मुआज रदी अल्लाह तआला को जो जख्ता लगा था वो किसी पकड़ पर नहीं था, बल्कि वो तो जमीन खुश होकर के अपने आगोश में ले रही थी जैसे मां अपने आगोश में दबाती। फरमाया एक तरफ तो ये रिवायत है और एक तरफ ये है कि नहीं, कुछ पेशाब से एहतियात नहीं हुआ था साद बिन मुआज से, उसकी बुनियाद पर जब्ता लगा। हजरत ने जो जवाब लिखा है वाकईतन वो हजरत ही की शान थी। जवाब लिखा कि यह भी रिवायत सही है, यह भी सही है।
فرمایا پیشاب سے کچھ عدم احتیاط ہو گیا تھا اس لیے زبطہ اور سوئی لگی، لیکن ماں کبھی کبھی اپنی گود میں دبا کر کے تھپڑ بھی مار دیا کرتی ہے. فرمایا اس میں محبت بھی تھی اور ذرا سا زبطہ بھی تھا، دونوں باتیں تھیں. زمین نے خوشی کی وجہ سے لیا بھی اور ساتھ ساتھ ذرا سا زبطہ بھی دے دیا. تو قبر کی زندگی جو ہے وہ بڑی ہولناک زندگی ہے، تنہائی کی زندگی ہے. ایسے موقع پر بھی بچنے کا طریق نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ جو روزانہ رات میں سورہ ملک کی تلاوت کر لیا کرے گا، اللہ قبر کے سارے حالات سے حفاظت فرما لے گا. یہ روایت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہے، یہ روایت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی، اور یہ روایت حضرت انس سے بھی ہے، لیکن حضرت انس سے بہت لمبی روایت ہے. میں اس کا خلاصہ پیش کر دوں. انس فرماتے ہیں کہ مات رجل ولیس عنده من کتاب اللہ شیء الا سورۃ الملک. ایک آدمی کی موت ہو گئی اور اس کے پاس سورہ ملک کے علاوہ کچھ نہیں تھا، وہ قرآن نہیں پڑھتا تھا اور کچھ نہیں تھا، لیکن سورہ ملک کا پابند تھا، روزانہ اس کو وہ پڑھتا تھا. فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ جب تدفین ہوئی تو عذاب کا فرشتہ آ گیا، چونکہ اعمال نہیں تھے، عذاب کا فرشتہ آ گیا تو سورہ ملک انسانی شکل میں آ گئی، اور انسانی شکل میں آ کر کے کہا کہ یہ میری تلاوت کرتا تھا، میں اس میں موجود ہوں، یہ حافظ تھا اس کا سورہ ملک کا، اس لیے تو اس کو عذاب نہیں دے سکتا. تو فرشتے نے جواب دیا کہ میں بھی نفع اور نقصان کا مالک نہیں، تو بھی نہیں، اصل تو اللہ کا مجھے حکم ہے، اس لیے میں آیا ہوں عذاب لے کر. اگر تجھے کہنا ہو تو فقول الی اللہ، اللہ سے کہہ. سورہ ملک آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ سورہ ملک اللہ کے دربار میں حاضر ہوئی اور فرمائے یا ربی انا کلامک وانا صفتک، میں تیرا کلام ہوں، میں تیری صفت ہوں. اور وہ انسان روزانہ سورہ ملک پڑھتا تھا، اور تیرا فرشتہ عذاب لے کر کے آیا اور میرے نہ کہنے پر بھی وہ ضد کر رہا ہے. حدیث شریف کے الفاظ ہے، اللہ تعالیٰ نے سورہ ملک کو یوں جواب دیا، انت غضب تھی، تو مجھ پر غصے ہو رہی ہے. تو سورہ ملک نے اللہ سے کہا، حق لی یا ربی انا اغضب، مجھے حق ہے کہ میں غصے میں کہوں، اس لیے کہ تیرا فرشتہ مان نہیں رہا ہے. تو حق تعالی جل شانہ فرماتے ہیں، حدیث شریف میں ہے کہ فرمایا فشفعت، کہ جب میں تیری سفارش قبول کرتا ہوں، ووہبت ھذا الرجل، اور اس آدمی کو تیرے حوالے کرتا ہوں. اسی وقت سورہ ملک قبر میں آ کر کے فرشتے سے غصے میں کہتی ہے، اذهب، یہاں سے جا، اللہ کی سفارش ہو گئی. حدیث میں حضور فرماتے ہیں فرشتہ چھوتا منہ لے کر روانہ ہوتا ہے، اس کو ٹچ نہیں کر سکتا مرحوم کو. اس کے بعد نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سورہ ملک جو انسانی شکل میں آئی، وہ اپنا منہ اس مرحوم کے منہ پر لگاتے ہیں، اور اس کے منہ پر لگا کر کے کہتی ہے کہ تو اسی منہ سے میری تلاوت کیا کرتا تھا، آج میں تیری سفارش کر کے تجھے عذاب سے اللہ سے نجات دلا رہی ہوں. جب حضرت نے یہ حدیث پیش کی تو حدیث شریف میں ہے، لا کبیر ولا صغیر ولا رجل ولا امرأة، فرمایا نہ کوئی چھوٹا رہا نہ کوئی بڑا رہا، نہ کوئی عورت رہی نہ کوئی مرد رہا، نہ کوئی آقا رہا نہ کوئی غلام رہا، سب نے سورہ ملک کو حفظ کر کے پڑھنا شروع کر دیا، اس لیے کہ یہ قبر سے بچانے کا ذریعہ ہے. جب صحابہ اتنا اہتمام کرتے تھے تو ہمیں بطریقہ اولا اس کا اہتمام کرنا چاہیے، ہر آدمی محتاج ہے قبر میں، اس لیے روزانہ ہمیں سورہ ملک کو یاد کر کے اس کی تلاوت روزانہ رات میں کرنا چاہیے. سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کر لیں. یہ میں نے نقلی باتیں نقل کر دی، ورنہ اس میں عقلی طور پر بھی اشکال ہوتا ہے کہ
کیا سورہ ملک تو اللہ کی صفت ہے اور اللہ موصوف ہے تو صفت کو کیا حق پہنچا کہ موصوف کے اوپر اشکال کر دیں اور موصوف پر غصے ہو جائیں. اس لیے کہ صفت کا وجود تو ذات کی وجہ سے ہوتا ہے, جب ذات ہی نہیں ہے تو صفت کا وجود کیا ہوگا. تو کلام خداوندی تو اللہ کی صفت ہے اور اللہ ذات ہے, موصوف ہے, تو صفت جو ہے وہ موصوف پر غصے کیسے ہو رہی ہے؟ یہ ایک عقلی اشکال ہے, اور اس عقلی اشکال کا بڑا لمبا چوڑا جواب ہے جو اس وقت موقع نہیں ہے. اور یہ علمی بات ہے, عقلی اشکال اور پھر اس کا جواب جو ہے یہ ایک علمی بات ہے. میں نے نقلی طور پر جتنی باتیں تھی اس کو نقل کر دیا کہ حقیقت یہ ہے کہ یہ زندگی ہماری مستعار زندگی ہے, آریت مانگی ہوئی امانت ہے, کل کو جانے والی ہے, سب کو قبر کی طرف روانہ ہونا ہے. اس میں اسباب ضرور اختیار کریں لیکن سارے اسباب پر نظر اللہ پر رہے, اور صحیح ڈھنگ کی زندگی اپنا لے. اور اگر موت کے موقع پر آسانی والی موت چاہتے ہیں تو نبی کا وہ فرمود اذا زلزلت الارض والا عمل کیا جائے ہر جمعرات کو مغرب کے بعد. اور اگر بادل وفات سکون چاہتے ہیں اور جہنم کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں تو اس صورت میں سورہ ملک یاد کر لیں, اور یاد کر کے دو رکوع کی صورت ہے. میں سمجھتا ہوں شاید 7 منٹ لگتی ہے, کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا ہے. لیکن سورہ ملک کو روزانہ رات میں پڑھ کر کے سویا کریں. اگر حافظ نہیں ہے تو اندر دیکھ کر پڑھ لیں, حافظ ہے تو زبانی پڑھ لیں, لیکن قبر سے حفاظت ہو جاتی ہے. بہت سے لوگ سوال کرتے رہتے ہیں کہ قبر میں تو انسان کی روح نہیں ہوتی, عذاب کا کیا مسئلہ ہوا کرتا ہے. میں بہت مختصر انداز میں اس کو سمجھاؤں. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ انسان جب سوتا ہے تو اس کے نیند میں کبھی وہ گھبراہٹ کے حالات بھی دیکھتا ہے اور کبھی وہ خوشی کے حالات بھی دیکھتا ہے. نیند میں کوئی اس کو مار رہا ہے, کوئی پیٹ رہا ہے, کوئی اس کو کھنجر گھسا رہا ہے, کوئی اس کا گلا دبا رہا ہے, اور انتہائی بے چین ہے خواب کے اندر. اٹھ کر کے کہتا بھی ہے مجھ سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا, اور مجھ سے کچھ ہوتا بھی نہیں تھا, اور میں کروٹ بھی بدل نہیں رہا تھا, اور مجھ سے آیت الکرسی بھی پڑی نہیں جا رہی تھی. تجربات ہوں گے کسی کو, کبھی خوشی کا بھی وہ دیکھتا ہے کہ میں بادشاہ بنا ہوا ہوں اور حشم خدم میرا کام کر رہے ہیں, میرے جو ہیں نوکر جو ہیں میرے لیے دوڑ رہے ہیں, میرا فلیٹ ہے, بنگلہ ہے, بہت بڑا ہاؤس ہے. لیکن صبح اٹھ کر کے کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. وہ ایک ڈریم تھا, وہ ایک خواب تھا جو اس نے دیکھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اس کی ذات کو تکلیف بھی پہنچ رہی تھی نیند ہی کے اندر, اور اسی کی ذات کو خوشی بھی ہو رہی تھی. یہ 100% ہے کہ گھبراہٹ بھی ہوتی ہے, چاہے وہ ڈریم تھا, سچا نہیں تھا, جو کچھ تھا, لیکن تکلیف تو ہوئی, خوشی تو ہوئی نیند کے اندر. ٹھیک اسی طرح حق تعالی جل شانہ اس کی روح کو بدن کے ساتھ اتنا جوڑ دیتے ہیں, بہت زیادہ نہیں اتنا جوڑ دیتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو عذاب کا احساس ہوتا رہے. دنیا والوں کی طرح زندگی نہیں, بس روح اور بدن کا اتنا تعلق رہتا ہے کہ اس کو عذاب کا احساس ہوتا رہے کہ مجھے عذاب ہو رہا ہے. اور اللہ کو تو احساس ہی کرانا مقصود ہے, اس لیے اتنی زندگی ہوا کرتی ہے. سب سے قوی زندگی عالم برزخ میں یعنی قبر میں, سب سے حیات قوی یہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ہے, اور انبیاء اپنے قبروں میں حیات ہیں, سارے نبی اپنے قبروں میں حیات ہیں, زندہ ہیں. ہمارے اکابر میں حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے انبیاء کی حیات پر جو دلائل پیش کیے ہیں وہ قابل رشک ہے. حضرت نے فرمایا پہلی دلیل یہ ہے کہ انبیاء کی بیویوں سے نکاح جائز نہیں, یہ ان کی حیات کی دلیل ہے. انبیاء کی بیویوں سے دائماً نکاح جائز نہیں, یہ ان کی حیات کی دلیل ہے, اس لیے کہ اگر نبی کی وفات ہو چکی ہوتی تو ان کی بیویوں سے نکاح جائز ہو جاتا. فرمایا انبیاء کے مال میں میراث جاری نہیں ہوتی, یہ حیات کی دلیل ہے, اس لیے کہ زندوں کے مال میں میراث نہیں ہوتی, مردوں کے مال میں میراث ہوا کرتی. اور انبیاء کا بدن ایک بال بھی خراب نہیں ہوتا, یہ حیات کی دلیل ہے, اس لیے کہ موت پر تخریب بدن ہو جاتا ہے. یہ اتنی مضبوط دلیل دی حضرت نانوت, یعنی عقلی اعتبار سے, نقلی اعتبار سے تو ہے ہی درائی. اور اس کے بعد عالم برزق کی حیات اس سے کم درجے کی, وہ شہدا کی حیات ہے.
بل احیاءٌ ولکن لا تشعرون. اور سب سے کم درجے کی حیات عام مومنین کی, بس وہاں مومنین کی حیات اتنی ہوتی ہے کہ جس سے اس کو یہ احساس ہو, جیسے نیند والے کو ہو رہا ہے, اس کو یہ احساس ہو کہ مجھے عذاب ہو رہا ہے. یہ علامہ ابن قیم نے سمجھایا ہے. اور پھر ایک اشکال بھی حل کیا کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ میت تو ہمارے سامنے موجود ہے, ہم نے چار دن تک اس کو رکھا کول روم میں اس لیے کہ قبرستان والوں نے اجازت نہیں دی تھی جلدی سے, تو وہ تو ہمارے سامنے پڑا ہوا تھا, ہمیں تو کوئی جو ہے احساس ہی نہیں ہوا کہ اس کو کوئی عذاب ہو رہا ہے. تو سونے والے کے اوپر جو حالات چلتے ہیں, آپ پڑوس میں سوئے ہوئے ہیں پھر بھی آپ کو پتہ نہیں چلتا, سیدھی بات ہے. ہم سونے والے کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ پریشان ہو رہا ہے, اس کو کوئی نیند میں مار رہا ہے, ہمیں اس کا کوئی احساس نہیں ہوتا ہے. تو یہ حیات کی جب ایک مثال ہو سکتی ہے تو موت کی مثال کیوں نہیں ہو سکتی؟ بہرحال یہ زندگی مستعار ہے, عاریت ہے, مانگی ہوئی ہے, امانت ہے, اس کو ہمیں ٹھیک کرنا چاہیے اور ان اعمال کو مد نظر رکھنا چاہیے جن اعمال کو صاحب شریعت علیہ صاحب الصلاۃ والسلام نے بتایا ہے. اللہ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدک, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب. لا اله الا